शीशे जोर से मारो क्या ना तुम से को तले शीशा है क्या है तले दर बदल के हमला की है।
شان میری سارا شہر جان تے بے وفا دل بار ہو کے رو گیا تے سود حال کیا تے چلے کو تے باپ جے کر رہے ہیں لیکن میں ہمیشہ ہر سدے تے ایک وہ پیدا چلا رہا تھا کہ خراب تھا کیونکہ سرکی زبان تے سرکی زبان بھی سونے رنگ دے وچ وہ چاہے دیس ہوے اپنا کرے سب کی خاطر دعا دو ہوتے ہیں نیت کی مقام پر کر ہی ہوگا یہ ایسا مہینہ ہے مائی کا مہینہ ہے جن میں دور چلتی ہے جن میں کسی پورا چلائی پیرا پہ ہوگا اور ہار ہے دور کا مہینہ یہ ہار سنو حکمت آ رہی ہے کہ اتنے دو مہینے تو ایک ہی بجلی کا ٹھیک ہے لتا رہا اور جو ہی مائی کے دور کا مہینہ شروع کرے یہ ہار کے اتار رہا تھا کھنگ کے لڑے تھے اگر ریسٹ کرے سو دو مہینے جیو سارے مسیب کے پٹی کے اتنی گرمی ہوگی اتنی بس ہوگی کہ سارے سیاڑے آدھے بٹھا دیں گے پندرہ بعد رات کے آپ کو کہیں کو کوئی تکلیف نہ پہنچے کہیں کو تکلیف نہ لگے کہیں دیر سے کوئی نہ ہو سجن سجن رات کے جیون من میں معاملہ ہوئے من کے پھر باہر ہوئے Thank you.